यतलू अलैहिम, सरकार वहां तिलावत फरमाते रहे। तासीर देख मक्के मदीने वाला पीर, उसने वहां से शुरू फरमाया, वो मदीना है, ये ताजदारे मदीना। असर आया कि नहीं आया? उसने वहां पढ़ाया और ऐसे खुलूस से पढ़ाया। अगर वो खुलूस से पढ़ाता ना, असर यहाँ तक आता ना, कोई भी मदरसा बनाता। फर्क ये रहा कि वो जिनको पढ़ाता रहा वो 3-3 दिन भूखे भी रहे। एक वो दिन भी अजीब दिन था जब खातून जन्नत के घर मेरे हजूर थे, खातून जन्नत के घर। आज बेटी ने पहली बार जेवर पहना था, जेवर पहना था, नया पर्दा लगाता था। हर औरत की ख्वाहिश होती है कि मेरे दर पे भी कोई पर्दा लगे। आज पहली बार सरकार दो आलम जो आए तो बेटी के दरवाजे पे नया कपड़ा देखकर हुजूर चुप करके बगैर मुलाकात चले। ये क़यामत थी खातून जन्नत के। सौभान क्या हुआ? अरे बाबा मुलाकात बिना चले, कभी भी कुछ तो है, पर मैं समझ गई हूँ। आप बीबी ने वो जेवर उतारे, उस नोचा कपड़े को, कहा मेरे बाबा से कह देना इस फातिमा के दर के पर्दे को चीर के अपने वो सूफा के ताले बिल्लू की चादरें बना दे। और मेरे ये कानून के बाले हैं, ये गले का हार है, उन्हें कहना टुकड़े कर करके अगर चाहे तो अपने मदरसे के बच्चों में बांट दे, नहीं तो रोटी बना के खिला दे, ज़रा हिस्सा मिला दे। तुझे क्या पता मोहम्मद अरबी के मदरसे को रसूल की औलाद ने कैसे बना। जब गम की शक्तियां कोई उससे जाके पूछे, तेरी राह तकते तकते जिसे सुबह हो, आपको मुबारक हो। मेरे हजूर ज़ियाउल उम्मत कहा करते थे, कहते थे जहां सुबह सवेरे मुंह अंधेरे बच्चे देना फातिहा को फेरे, वहां होते हैं इर्द गिर्द रहमत के ढेर। और मैं उन लोगों को आके उन बच्चों का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि तुम पढ़ते हो आसमान पे बादल। हज़रत इब्राहीम बिन अदहम कहा करते थे, जिस दिन सुबह सवेरे पढ़ने वाली आवाजें थम जाएगी उस दिन जमीन की कूख बंद हो जाएगी। लोग तीले तीले को तरसेंगे, बादल फिर कभी नहीं बरसेंगे। लोगों दुआ करो ये मस्कीन पढ़ते रहे ताकि बादल चलते रहे, बादल बरसते रहे, दाने पैदा होते रहे, दुनिया खाती रहे, बारिश आती रहे। लेकिन उसका सबब जिन्हें हकीकी समझ के बुझा दिया तुझे, यही चराग जलेंगे तो। मेरे किबला अल्लामा नियाज़ हज़रत साहब एक दोस्त का शुक्रिया अदा कर रहे थे। मेरा दिल किया मैं खड़े होकर इनका शुक्रिया अदा। जितने आपके मदरसे के मुआमिन, जितने भी लोग हैं, ये कोई मामूली काम नहीं है। मेरे कहीं का फरमान था, आपने फरमाया था या मुअल्लिम बन या उस्ताद बन, पढ़ाने वाला या पढ़ने वाला बन, या फिर इनका खिदमतगार। आप लोग वो हैं, आप इनको चला रहे हैं, लेकिन इनके नखरे बर्दाश्त करने पड़ेंगे, इनके नाज बर्दाश्त करने पड़ेंगे। मेरे हजूर के मदरसे में सारे मौलानी नहीं थे, कुछ अनस भी थे। अनस जाता छाता, अब हजूर का ये छोटे शकील में से था, ये मदरसे का छोटा तालिब इल्म था। हुजूर किसी काम को भेजते जाके खेलना शुरू कर देता। अब उस्ताद मोहतरम शागिर्द को ढूंढ रहे हैं, ढूंढते ढूंढते जाके देखा कि जहां मोहल्ले के बाकी बच्चे ये सच्चे भी खेल रहे हैं। अब गुस्सा मेरे हजूर को बड़ा आया, एक सबक याद नहीं करता, ये कभी नहीं करता, ते इथे ते फिर कारी साहब फट्टी चौकला ते चौधरी साहब खड़े ਤੁਹਾਡੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੇ ਬੜਾ ਨਾਕਾ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਜਦੋਂ ਵੇ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਤੋੜੇ ਹੋਏ ਇਹ ਟੂਟਿਆ ਹੀ ਨਾ ਤੋੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ।
یہ بڑی قیمتی نہیں جنہیں ہے قیمتی انہوں نے ناز چکو قبر دا معاملہ سیدھا ہو جائے انہوں نے نخرے چک لو حضرت خواجہ نظام کو میرے گنجے شکر فرید کا ایک شاگرد تھا ایک بیٹا تھا اس کا نام بھی نظام الدین اس کا نام بھی دونوں نظام ہے ایک پڑھتا تھا ایک بیٹا تھا آپ نخرے وہ دوسرے نظام دلی آلے تھے وہ دے نخرے زیادہ چکڑے ایک دن پتر اس سے جا گیا انہیں آکھیا ابا جی یہ بڑا کی لگتا ہے ملک صاحب تھوڑے کو بھی پوچھ سکتے ہیں تھوڑے کی لگتے ہیں حضرت صاحب تھوڑے کی لگتے ہیں حضور بابا فرید سے بیٹے نے کہا اتنا جو چوکھا پیار کرتے ہو پتر میں یہ تھوڑا کی لگتا ہے آپ نے فرمایا یہ بیٹا ہے پھر میں کیا تم بھی بیٹے ہو سارے میں فرق کیے فرمایا تم نانی فرزند ہے یہ جانی فرزند ہے اور تسی آپ کو کہ نانی ذرا کھول کے دس میں سارے دے پیسے الگ لگا لڑائی ہو جاتی یہ میرا تو میرا نانی فرزند ہے یہ میرا جانی ہے ابا جی یہ نانی یا جانی کیا ہوتا ہے فرمایا بیٹا نانی نام ہوتا ہے روٹی تمہاری روٹی میرے ذمہ ہے یہ سارا دن دکان تمہارے لیے چلاتا ہوں میری مزدوریاں تمہارے لیے ہوتی ہے یہ میرا جانی فرزند ہے کیونکہ میرے جسم کو سکون تم سے ہے میری روح کو سکون ہے حضور بات سیدھی ہے روح سے سکون ان سے ہے حضرت عبداللہ بن مبارک 6 مہینے تجارت کرتے 6 مہینے عبادت تجارت جب کرتے تو ہارون الرشید جیسے بادشاہ ان کی دولت کو بڑے دولت ہونا کوئی گندی گل نہیں پر ذرا خرچہ سیدھا ہو اتنی دولت رب نے دی حضرت عبداللہ بن مبارک کو اب جب دینے آتے نا استادوں کو الگ شاگردوں کو الگ لیکن دینے کا سلیقہ کیا ہوتا ہاتھ میں رکھتے پھر ایسے کرتے اور طالب علم یا استاد نے ایک کرنا ہونا کرنے کچھ کو کہتا انہاں پوچھنا ہے نا اتنا بڑا دیالو تو بندہ تے تھلے ہاتھ اپنا تے ساڑا اٹھتے کیوں فرمایا تم میرے محسن ہو تم نہ لیتے تو وہ ناراض ہو جاتا تم لیتے ہو وہ راضی ہو جاتا ہے وہ خوش ہو جاتا ہے تو عبداللہ کو اور کیا چاہیے آپ پڑھانے والے اساتذہ کرام حضرت عبداللہ بن مبارک ایسا حلوہ بنواتے تھے خصوصی کچھ ان کے پاس تھا وہ باورچی جس کو خراسان کے ساتھ لاتے تھے وہ حلوہ جو ہارون الرشید کے دسترخوان پہ سال میں 1 مرتبہ پکتا زبردست دیا پلیٹا ایک شلخوزہ شریف دا پیٹو کڑھنا گھی ایدے ویچ پکانا کتنا میٹھا ہے بغیر خرچہ سارے تے حلوہ بھی ملتانی نہیں شلخوزے بولتے کہتے جب شباز شریف صاحب آئے بولتے نامراد نظر نہیں آئے اس کو جنرل صاحب کرم فرمایا ان کے کوئی ہے ایک شلخوزے صاحب ان کا گھی نکالنا پھر ان کا حلوہ تیار کرنا اور پھر کہنا جو میرے نبی کا دین پڑھائے گا وہ یہ حلوہ دوسرا جہاں صاحب انہوں حلوہ پیش اکبر کھواؤ انہوں روٹی کھوائی ایک وانے جانی فرزند نے کبار دے ہوتے مٹی توڑے پتر سکڑ گئے تے بیچاری سکون تیس بڑا بہت سارا میں ٹائم لے لیا
اصل میرا روڈ ہوں سیدھا ہو گیا، لیکن ظاہر ہے اللہ تعالیٰ یہ میرا اپنا، جب بھی مجھے کہیں جگہ نہیں ملتی نا تو میں یہیں آ کے رات کو ٹھہرتا ہوں، یہ اس لیے بھی آباد رہے کہ میری منہ کٹ کے آنا بھی یہی اور اس کا ثواب بھی ساری انتظامیہ کو پہنچتا ہے جب میرے جیسے پردیسیوں کو رات کو یہاں جگہ مل جاتی ہے۔ یہ میں آپ کو گواہ بنا رہا ہوں تاکہ نیاز ثابت ہوتے رہے۔ میں کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو میرے عفو بندہ نواز میں۔ آپ سب کو سلام، خصوصاً میرے مہمانوں کی عظمت کو سلام۔ آخر دعوانا ابھی بچوں کی تصافتی ہوگی، آپ سے دوران بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے جناب پیر طریقت جناب وکیل عالم معروف شیخ صاحب تشریف فرما ہیں، جناب جانشین شاہد صاحب اللہ جناب خادم صاحب تشریف فرما ہیں، جناب پروفیسر رشید قادر تشریف فرما، ان کے ہاتھ میں خدا خطیب صاحب جناب محمد اللہ صاحب، یہ شام شاہ صاحب تشریف فرما یہ بچوں کو تصارف دینے کی اور اسماعتی ادا کرتے ہیں اور اس سے یہاں کے یہاں پہ رحمت کا محسوس ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج ہم اس عظیم محفل میں یہاں پہ صاحب قرآن کا ذکر ہوا ہے اور قرآن پڑھنے والوں کو اس نسبت سے دستار فضیلت سے نوازا جا رہا ہے۔ عظیم ہستیاں آپ کے سامنے تشریف فرما ہے، اللہ کریم عمر میں علم میں برکتیں عطا فرمائے۔ میں سب سے پہلے گزارش کروں گا حافظ کی شان فلک سے دنیا میں اللہ خدا مسجد سے ہے محمد اسماعیل صاحب استاد محترم ہیں، آپ تشریف لائے ہیں اور قبلہ پیر سید عارف آپ شاہ دعوت کرتا ہوں اور سیاسی گزارش کروں گا آپ اس چیز کا اعلاز ہو حافظ کی شان تشریف لائیں صنعت محمد مظفر سے تعلق ہے اور اللہ تعالی محمد اسماعیل صاحب نے آپ کو قرآن حکیم فقان مزید پڑھایا ہے۔ حافظ محمد کمال تشریف اس خوبصورت موقع کے اوپر محمد صاحب صاحب نے 8 بچے کے لیے 1000 روپئے دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا اس آدمی کو توفیق عطا فرمائے۔ حافظ بلال احمد صاحب کی ویب سائٹ پر
अल्ताफ खलील अहमद, हाफिज उस्ताद अली साहब और खलील अहमद साहब, कारी मोहम्मद सुहैल साहब हाफिज गुलाम रसूल साहब, खान हुसैन, चारा ऐसी मुस्लिम का तालीम है, राबे हाफिज गुलाम रसूल साहब सिखाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हाफिज साहब को जनाबे हाफिज फैज़ान मोहम्मद बाबर साहब के साहबजादे माशाअल्लाह छोटे से बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह बड़े जलील हाफिज फैज़ान बाबर बारिश में हाफिज तलहा उस्मान बिन उस्मान गनी, जनाब हाफिज तलहा उस्मान गनी इल्ला आली मोहम्मद अस्सी साहब, अल्लाह तबारक व तआला तमाम साथियों को खैर बरकत अता फरमाए। ऐसे लोग जो अल्लाह के कुरान की तालीम देते हैं वो काम करना है जिस काम को अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कायनात आलमी के करीब काम को रब की फरमाने की तालीम देना है। जनाब हाफिज हाफिज मोहम्मद फैज़ान सनाफ समर जवान साहब के बेटे हाफिज फैज़ान साहब कारी मोहम्मद अस्सी साहब का फैज़ान आपके शागिर्द ऐसे जनाब हाफिज मोहम्मद सुल्तानी सुल्तान महमूद साहब, हाफिज मोहम्मद अकबर अली सुल्तानी सुल्तान महमूद साहब, हाफिज तनवीर हुसैन साहब और मोहम्मद अकरम और जितना से ताल्लुक है, हाफिज तनवीर हुसैन साहब बारिक साहब उनके शागिर्द रसूल हैं। मोहम्मद अकबर साहब के बेटे भाई अकबर साहब की शादी के उनके सपोर्ट की जाती है। जनाब हाफिज बलखान साहब, हाफिज अली हैदर साहब बलखान, हाफिज अली हसन गुज़श्ता साल हमने तकरीबन 116 बच्चों की तालीम की और ये एक साल का इशारा सामने हुई है और हम उम्मीद करते हैं वैसे यकीन का ये लम्हा जिंदगी का बहुत